अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो वक्त पर मिल सके। पेश खिदमत है मौत का सफ़र किस नंबर 2। हूर बेटा, क्यों लिखवाया तुमने नाम? पिछली बार भी तो वहीं गए थे। मैं बात कर लूँगी तुम्हारी टीचर से, तुम नहीं जा रही। माँ, मैं रामीन। बस नहीं, मतलब नहीं, तुम कहीं नहीं जा रही। जाओ और जाकर सो जाओ। अम्मा प्लीज़। हूर, कोई बहस नहीं होगी। कह दिया ना मैंने, नहीं ज़रूरत जाने की। जाने क्यों वो गांव खाली करवाया गया था। ये कॉलेज वाले भी ना बगैर सोचे समझे मंसूबे बना लेते हैं। हूर को मालूम था कि माँ से बहस रायगा है। वो कमरे में गई और रात भर सोचती रही कि अब वो क्या करे। रामीन को भी मना नहीं कर सकती थी। उसने उठकर तहज्जुद पढ़ी और किचन में चली गई। उसको मालूम था कि उसको क्या करना है। हूर ने बिरयानी बनाने की तैयारी शुरू की जो कि वो साथ ले जाने वाली थी। बिरयानी दम पर रखते ही फजर का वक्त आ पहुंचा था। उसने नमाज अदा की, सूरे मुल्क की तिलावत की और बिरयानी लाकर अपने कमरे में छुपा ली। अस्सलाम वालेकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम बेटा, कैसी हो? मैं ठीक हूँ बाबा, आप कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। आज सुबह सुबह ये कॉल कर लिया आपने, खैरियत है बच्चे? जी बाबा, इजाज़त चाहिए थी, हमारा ट्रिप जा रहा है ना, और अम्मा मना कर रही हैं कि मैं ना जाऊं। मैंने रामीन से वादा किया था। ओहो, ये भी कोई बात है। वो डर रही होंगी ना कि मैं वहाँ नहीं हूँ, तो ऐसे में उनको आपको इजाज़त देनी चाहिए कि नहीं? आप उनको हमारा बताइएगा कि बाबा ने इजाज़त दी है और आप जाएं। थैंक यू बाबा। हूर जल्दी से तैयार हो गई। उसको मालूम था कि अगर वो बाबा को बताती कि ट्रिप उसी किले में जा रहा है तो वो भी यकीनन उसे मना कर देते। हारून, जी अम्मी। बेटा, किचन से बिरयानी की खुशबू आ रही है, क्या बाहर से मंगवाई थी? नहीं तो अम्मी, मैंने तो नहीं मंगवाई। फिर ये खुशबू मैंने बनाई थी अम्मी। हूर बोली, जी वो मैं ना ट्रिप पर लेकर जाऊंगी। लगता है आपने बात नहीं सुनी थी मेरी रात को। अम्मी, बाबा ने इजाज़त दे दी है। वो बोल रहे थे कि मैं आपको बता दूं, बल्कि ये देखें मैसेज भी है। हारून, ज़रा अम्मी को मैसेज पढ़कर सुनाओ। अम्मी, बाबा ने लिखा है कि हूर जा सकती है ट्रिप पर। चलो अच्छा, अब मैं क्या कह सकती हूँ। अम्मी, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हूर ने अपनी अम्मी को गले लगाते हुए कहा। बेटा हूर, मैंने इसी हफ्ते बहुत बुरा ख्वाब देखा था, बस इसीलिए रोक रही थी। एक ही तो बेटी हो तुम हमारे सारे खानदान में। अम्मी डोंट वरी ना, शाम तक वापस आ जाएंगे। चलें, अब थोड़े पैसे ही दे दें, कहीं रास्ते में रुके तो चाय पानी ही पी लेंगे। अच्छा ये लो, कोई शॉल भी ले लो, सर्दी है बहुत। रख लिया बैग में अम्मी। अच्छा रामीन आ गई है अम्मी, मैं चलती हूँ। ध्यान से जाना बेटा। हारून, जरा कॉलेज तक तो छोड़ाना इन दोनों को। जी अम्मी, मैं छोड़ कर आता हूँ। हूर, मैं बहुत खुश हूँ कि मैं पहली बार घूमने जा रही हूँ कहीं गांव से बाहर, और इससे भी ज़्यादा खुशी ये है कि तुम भी चल रही हो मेरे साथ। रामीन बहुत ही खुश थी। रामीन अम्मी तो मना कर रही थी कि ना जाओ। बाबा ने जब इजाज़त दी तब जाकर मानी वो। हूर ने रामीन को बताया। अच्छा, वो क्यों? उन्होंने तो तुम्हें कभी मना नहीं किया। रामीन माथे पर शिकन डालते हुए बोली। उन्होंने कोई बुरा ख्वाब देखा है इस वजह से। सच पूछो यार तो मेरा भी बिल्कुल दिल नहीं था, यहाँ तक कि आखिरी वक्त तक दिल मना करता रहा, लेकिन तुम्हारे साथ किया वादा मजबूर कर गया मुझे। हूर बस की जानिब बढ़ रही थी। अम्मी बहुत परेशान थी। मुझे लगता है कि मुझे जिद नहीं करनी चाहिए थी कि तुम भी चलो। रामीन परेशान होते हुए बोली। चल ना, अब आ गई हूँ तो फिक्र परेशानी छोड़, हम ना बहुत मज़े करेंगे। हूर ने बात बदल दी। ओके। रामीन भी मुतमईन हो गई। अच्छा रामीन, ये तो बताओ कि खाने में क्या लाई हो? हूर ने उसके बैग की तरफ देखा। कबाब हैं और बोतल है, और तुम? मैं बिरयानी, रायता और सलाद लाई हूँ। वाह यार, क्या कॉम्बिनेशन बनेगा। हाँ बिल्कुल, तुमने ठीक कहा। सब लड़कियां आ चुकी हैं क्या? जिनके नाम बोले जाएंगे वो हाथ खड़ा करेंगी, मैडम नौरीन ने अनाउंस करते हुए कहा और नाम पुकारने लगी। जब तसल्ली हो गई कि सब आ चुकी हैं तो गाड़ी चल पड़ी। उमूमन सब वैसा ही चल रहा था जैसा कि ट्रिप्स में होता है, हंसी मजाक, गाना बजाना।
اور رامین کو تو بہت ہی مزہ آ رہا تھا کیونکہ اس کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا۔ کچھ دیر میں میڈم نورین لڑکیوں میں کرکرے، جوس اور بسکٹ تقسیم کرنے لگیں۔ سب باتوں میں مصروف تھے کہ بس رکی۔ چلیں سب تھوڑا تھوڑا آرام کر لیں، پھر اگلا سفر شروع کریں گے۔ وہ سب ایک ڈھابا نما ہوٹل میں داخل ہوئے۔ کوئی سڑک پر تصویر بنا رہا تھا، کوئی قے سے پریشان سڑک پر بیٹھا تھا۔ یار حور، ان ڈھابے والے انکل سے پوچھو واش روم کدھر ہے، میں نے جانا ہے، رامین نے بس سے اترتے ہی کہا۔ اچھا رکو، میں پوچھ کر آتی ہوں۔ حور کاؤنٹر پر گئی اور واپس جا کر رامین کو اس جانب لے گئی۔ اچھا تم باہر ہی کھڑی رہنا، کنڈی خراب ہے۔ اوکے اوکے، تم جلدی آنا۔ ہاں ہاں، بس یوں گئی اور یوں آئی۔ چائے پی کر سب واپس بس میں سوار ہوئے۔ حور، کتنا سفر رہتا ہے، کبھی کیا نہیں نا سفر، اس لیے تھکاوٹ ہو رہی ہے، رامین نے معصوم سا منہ بنا کر کہا۔ بس پہنچنے ہی والے ہیں، حور ہنس دی۔ کیا ہوا یار، تم تو میرا مذاق ہی بنا رہی ہو، رامین نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ نہیں نہیں، مذاق نہیں بنا رہی، ابھی تو واپسی کا سفر بھی باقی ہے رامین۔ او نہیں بھائی حور، مجھے وہیں چھوڑ آنا، میں نہیں آتی واپس۔ ہاں ہاں، وہاں پورے گاؤں میں پھرنا ملکہ بن کے، اور وہ بھی بغیر عوام کے۔ حور کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ لو دیکھو ذرا، وہ جو سامنے گیٹ ہے نا، وہی ہے اس گاؤں کا انٹری پوائنٹ، حور نے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ یہ بس کو کیا ہو گیا؟ بس بہت تیزی سے چلنا شروع ہو گئی تھی، سب لڑکیاں سہم گئیں۔ آہستہ نہیں چلا سکتے ڈرائیور؟ سر وسیم نے ڈرائیور کو غصے سے کہا۔ سر بس کنٹرول سے باہر ہو گئی ہے، لگتا ہے بریکس فیل ہو گئی ہیں۔ کیا کیا کیا؟ سب نے چیخنا شروع کر دیا۔ سامنے ایک بہت بڑا پہاڑ تھا۔ ڈرائیور نے بس نزدیک ہی ایک درخت کے ساتھ ٹکرا دی اور ڈرائیور کھڑکی سے باہر گر گیا۔ کچھ لڑکیاں اگلی سیٹوں سے ٹکرا گئیں اور کچھ شیشوں سے۔ بہت سے شیشے بھی ٹوٹ چکے تھے، کچھ لڑکیاں بے ہوش بھی ہو چکی تھیں۔ سر وسیم جلدی سے باہر نکلے۔ ڈرائیور کے سر سے بہت خون بہہ رہا تھا، اس کی ایک آنکھ میں شیشہ چبھا ہوا تھا اور وہ تڑپ رہا تھا۔ رامین نے کھڑکی سے باہر ڈرائیور کو دیکھا تو وہ ڈر سے کانپ اٹھی۔ حور یار، ڈرائیور کو دیکھو، رامین حور کی طرف مڑی۔ حور کے ماتھے سے بھی خون بہہ رہا تھا۔ اوہ خدایا، رامین نے اپنا رومال جلدی سے حور کے ماتھے پر رکھا۔ میں ٹھیک ہوں رامین، بس ذرا سی چوٹ ہے۔ گاڑی میں میڈم نورین نے فرسٹ ایڈ کٹ رکھی تھی نکلنے سے پہلے، ہمیں سب کی مدد کرنی چاہیے۔ حور نے ماتھے پر لگا خون صاف کیا۔ اوکے اوکے، لیکن سب سے زیادہ ضرورت ڈرائیور کو ہے ہماری ہیلپ کی، آخر اس نے ہم سب کی جان بچانے کے لیے ہی تو یہ خطرہ اٹھایا تھا۔ رامین نے باہر کی طرف اشارہ کیا۔ حور نے فرسٹ ایڈ کٹ نکالی اور سر وسیم کے پاس کھڑی ہو گئی۔ سر شاید اس سے کوئی مدد مل سکے۔ حور نے سر وسیم کے سامنے کٹ رکھ دی۔ انہوں نے زخم صاف کیا تو وہ حیران رہ گئے۔ ڈرائیور کا سر بہت بری طرح پھٹ چکا تھا۔ ڈرائیور کے تڑپنے میں بھی اب وہ شدت نہیں رہی تھی۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ وہ اپنی آخری سانسیں گن رہا ہے۔ ہم اس کو نہیں بچا سکیں گے، ہمیں باقی لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ سر وسیم جائزہ لینے بس کے اندر چلے گئے۔ حور اور رامین ڈرائیور کو ہی دیکھ رہے تھے، تبھی اس کا تھرتھراتا ہوا جسم ساکن ہو گیا۔ ایک آنکھ تو پہلے ہی بہہ چکی تھی، دوسری بھی کھلی تھی۔ حور نے آگے بڑھ کر اس کی آنکھ بند کر دی تو کچھ آنسو کے قطرے اس کی آنکھ سے بہہ نکلے۔ کتنا دردناک ہوتا ہے نا جسم سے روح کا آخری سفر، حور نے رامین سے کہا۔ حور کھڑی ہو رہی تھی کہ اس کی نظر ڈرائیور کی جیب سے باہر آئے چند نوٹوں اور ایک تصویر پر پڑی۔ وہ شاید اس کے بچے کی تھی۔ رامین، اس کو تو معلوم بھی نہیں ہوگا نا کہ اس کے بابا اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ یہ تو شام کو دروازے کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھے گا کہ اس کا باپ اس کے لیے کھلونے لایا ہے۔ جب یہ لاش ان کو ملے گی تو کیا عالم ہوگا نا۔ حور بہت جذباتی ہو چکی تھی، وہ وہاں بیٹھ کر رونے لگی۔ ماتھے سے خون ابھی بھی جاری تھا۔ حور چلو اٹھو، اندر دیکھیں کون کس حالت میں ہے۔ جو نصیب میں لکھا ہوتا ہے اسے کون ٹال سکتا ہے۔ یہ تصویر اور پیسے رکھ لو، ہم سر سے پوچھ کر ان کے گھر والوں تک پہنچا دیں گے۔ حور نے یونیفارم کی پاکٹ میں تصویر اور پیسے رکھ لیے۔ رامین گاڑی کے اندر چلی گئی۔ حور چند لمحات کھڑی وہیں ڈرائیور کو دیکھتی رہی۔ لوگ کسی ایک مرد کی وجہ سے سب کو ظالم قرار دیتے ہیں، حالانکہ مرد تو محافظ ہے۔ یہ کوئی اس عورت سے پوچھے جو اس کا سایہ اس سے چھن گیا ہو تو کس طرح معاشرے کے آوارہ لوگ اس پر گھات لگا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ دھوپ، گرمی، سردی،
یہاں تک کہ جان کی پرواہ کیے بغیر اپنے خاندان کی خاطر مرد اپنا ملک تک چھوڑنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ کوئی ان بچوں سے پوچھے کہ جن کے مقدر میں یتیمی لکھ دی جاتی ہو کہ یتیمی کیا کیا محرومیاں، کیا کیا غم اپنے ساتھ لاتی ہے۔ آج حور اپنی عمر سے بہت زیادہ بڑی باتیں سوچنے پر مجبور تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ اس کے بابا اس کے سامنے ہوں اور وہ ان کے گلے لگ کر چیخ